تو بانگ تسبیح بشنو از بالا پس تو ہم سب بھی حسم ربی کا لالا پھر تو بھی اس کی حمد بیان کر کس طریقے سے سبحان ربی العلا کہ جب تمہارا دل ان چیزوں کو پا لے گا ان کے حقیقت کو پا لے گا ان کی معرفت کو پا لے گا تو پھر اس کی خوشبو جو ہے وہ اس تک پہنچ جائے گا تو گلو سنوگل چرد دلک چون یافت تو پھر جو دل ہے اس کی معرفت کے پھولوں تک اس کی معرفت کی چراغاہوں تک پہنچ جائے گا یہاں اللہ پاک جو ہیں وہ قرآن پاک میں بندوں کو اپنے بندوں کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں کہ افرائی تم ما تحرسون تو یہ جو تم بیجتے ہو یہ کیا تم خود اگاتے ہو اَأَنْتُمْ تَزْرَوُنَهُ اَمْ نَحْنُ الزَّارِيُونَ نہیں نہیں یہ تم نہیں اگاتے تمہارا کام ہے عبادت کرنا تمہارا کام ہے عبادت کا بیج دونا تمہارا کام ہے عمل کے ذریعے سے آگے آنا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد ون وسلی ون سجد ولا سجلمبیا ابلسرین ولا علیہ الطاہرین طاہرین ولا علیہ وصحب اجمعین تو آج مولانا روم رحمت اللہ علیہ کی ہم جس غزل کا مطالعہ کریں گے اس میں مولانا ہمیں یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ حق جب آ گیا آپ کے پاس اور حق کا اعلان ہو گیا اور حق واضح طور پر آپ پر آ کر واضح ہو گیا تو اب بحثیت سالک بحثیت مقتدی ہمیں وہاں کیا کرنا چاہیے کن کن چیزوں کو ادا کرنا چاہیے اور معرفت جب آپ تک پہنچ جائے حقیقت آپ کو میسر آ جائے تو پھر اس کے آداب کس طرح سے بجا لانے چاہیے اور ان آداب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے آپ کو کون کون سی چیزوں کا خیال رکھنا ہے یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں تو یہاں مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں بانگ تسبیح بشنو ازبالا تو جب اوپر سے علان حق ہو گیا تم تک پہنچ گیا اپنے بندگان خاص کے ذریعے سے انبیاء و رسول کے ذریعے سے اہل علم کے ذریعے سے اللہ کے ذریعے سے تو بانگِ تسبیح بشنو ازبالا جب حق ان کے ذریعے سے تم تک پہنچ گیا واضح ہو گیا پس تو ہم سب بھی حسم ربک العالی تو پھر تو بھی اپنے رب کی تسبیح جو ہے وہ بیان کر جس طریقے سے بندگی کو بجا لاکر بندہ بن کر طالب حقیقی بن کر تو وہ بندگی کے آداب بجا لائے گا تو پھر حقیقت اپنا اور اپنا جلوہ اپنی معرفت تم پر واضح کرتے چلے جائے گی تو بانگ تسبیح بشنو ازبالہ پس تو ہم سب بھی حسم رب کل پھر تو بھی اس کی حمد بیان کر کس طریقے سے سبحان ربیل اعلیٰ کہہ کر رکو کی صورت میں اور سجدوں میں سبحان ربی العظیم یعنی کہ عبادت کو بروے کار لا کر بندہ بن کر اس طریقے سے اپنی یہ جو چیزیں ہیں یہ جو آداب ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھو تو پھر فرماتے ہیں جب یہ سب چیزیں واضح ہو جائیں گی تمہارے اوپر تو پھر فرماتے ہیں گلو سنوبل چرد دلت چوں یافت جب تمہارا دل ان چیزوں کو پا لے گا ان کے حقیقت کو پا لے گا ان کی معرفت کو پا لے گا تو پھر اس کی خوشبو جو ہے وہ اس تک پہنچ جائے گا تو گلو سنوگل چرد دلت چون یافت تو پھر جو دل ہے اس کی معرفت کے پھولوں تک اس کی معرفت کی چراغاہوں تک پہنچ جائے گا تو پھر فرماتے ہیں زارے وہ چراغاہیں کیا ہیں کہ اخرجل مرآ وہ چراغاہیں جو اس نے خود اگائی ہیں خود اس نے جو اپنی معرفت کے انوار و تجلیات کی جو چراغائیں ہیں جو اپنے بندوں کو اس نے دی ہیں جن کے لیے اس نے وہ پیدا کی ہیں تو پھر تم ان تک پہنچ جاؤ گے تو یہاں اللہ پاک جو ہیں وہ قرآن پاک میں بندوں کو اپنے بندوں کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں کہ آفرائی تم ما تحرسون تو یہ جو تم بیچتے ہو یہ کیا تم خود اگاتے ہو یہ تم نہیں اگاتے تمہارا کام ہے عبادت کرنا تمہارا کام ہے عبادت کا بیج بونا تمہارا کام ہے عمل کے ذریعے سے آگے آنا اپنے علم عمل ایمان کے ساتھ ان چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے عمل پیرا ہونا تو جب تم اس طریقے سے عمل پیرا ہو جاؤ گے عبادت کے اوپر اب اس کے نتائج جو ہیں احوال کی صورت میں وہ پیدا کرنا میرا کام ہے تو تم دیکھتے نہیں تمہارا کام ہے بیج بونا کھیتی کو اگانا وہ میرا کام ہے ان کم تز رحم تو مولانا اسی تصور کو مدنظر رکھتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ مرغ زارے کے اخراج مرا پھر وہ تمہیں اپنی محبت اپنی معرفت اپنی عشق اپنی حقیقت کے زاروں میں لے جائے گا چراگاہوں میں لے جائے گا تو جب تم وہاں اس کی رحمت کے آثار کو دیکھ لوگے تو پھر کیا ہوگا پھر آگے مولانا رحمہ اللہ فرماتے ہیں یا لم الجہرا نقش ایس تو وہ یہ جو فرد کامل ہے تو ہماری صوفی روایت میں آہو جو ہرن ہے وہ مرد کامل کو کہا جاتا ہے تو مولانا فرماتے ہیں یا لم الجہرا نقش ایں آہو تو وہ اس مرد کامل کے جو ظاہری آوال ہیں ان کو بھی جانتا ہے اور وہ تم پر بھی ان کا ہونا ظاہر کرے گا پھر کیا ہے نافِ مشکیں او و ماں تو پھر جو اپنی معرفت اپنی محبت اپنا عشق جو اس نے تم میں رکھ دیا ہے وہ اس میں رکھ دیا ہے اب اس کی خوشبو تم تک پہنچے گی اس کی ناف مشکیں او وما یخفا اپنی حقیقت جو اس میں رکھ دی ہے اس حقیقت کی خوشبو جو ہے وہ تم تک پہنچے گی تو آگے اہل اللہ اہل علم اہل حق کے بارے میں فرما رہے ہیں نفس احوان او چو رسید جب ان نیک نفسوں کی ان پاک باز نفسوں کی خوشبو تم تک پہنچے گی وہ جو ان کو حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ جو ان سے نسبت رکھنا چاہتے ہیں وہ جو ان سے جڑ جانا چاہتے ہیں تو نفس سے احوان او چو رسید روح راس ہوئے مرگ زار ہے پھر وہ ان کی روح کو ہدایت کے ان مرغزاروں کی طرف لے جائے گی ہدایت کے ان جو نفس ہیں ان کی طرف لے جائے گی ان کی روح کو وہ اس طرف مائل کرے گی کہ جو ان کی خوشبو ہے وہ ان سے لے لو تو اللہ پاک یہاں پر فرماتے ہیں یوں من بلّہ یاطقل بہو جو اہل ایمان جو ہے جو اللہ پہ ایمان لے آتے ہیں جو لوگ اللہ پر یقین کے ساتھ اپنے ایمان کو اس کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں تو پھر وہ ان کے دل میں ہدایت کو اتارتا ہے تو ایسے ہی جب ہدایت اترے گی تو ان نفسوں کے ذریعے سے تمہاری روح کو جو ہے وہ ہدایت نصیب ہو جائے گی تو آگے مولانا فرماتے ہیں تشنا راہ کے بود فراموشی تو تم یہ کیسے سمجھ سکتے ہو کہ یہاں وہ جو پیاسے ہیں ان کی بھوک کا اسے خیال نہیں ہے وہ انہیں بھلا دے گا وہ مالک و مولا ہے وہ اس کو کبھی بھی بھولانے نہیں دے گا وہ ان تک تمہیں اونچا کے رہے گا وہ تمہ تمہیں کبھی بھی تشنہ لب نہیں رہنے دے گا وہ اگر تم ہدایت کو چاہ رہے ہو ہدایت کو طلب کر رہے ہو اور ہدایت تم تک پہنچ گئی ہے تو پھر تم سرابی میں نہیں پھرو گے تم تمہاری جو تشنا لبی ہے اس کو وہ بجھا دے گا تو پھر فرماتے ہیں تشنا را کے بود فراموشی چون سنکریو کا فلا تنسا تو پھر وہ ایسا تمہیں پڑھائے گا ایسا تمہیں یاد دلوائے گا ایسا سبق تمہیں دے گا کہ جو تم کبھی نہیں بھولو گے وہ تمہاری تمام روحانی شعوری پیاس کو جو ہے وہ بجھا دے گا تو آگے فرماتے ہیں مست از شراب الست اب وہاں وہ جو تمہاری تشنا لبی ہے اس کو وہ جو الست میں روزے الست میں اس نے جو تم سے وعدہ کیا تھا جو تمہیں کہا تھا بے رب کم کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں وہاں جو جن جن روحوں کو اس نے جو اپنا جامع معرفت پلایا تھا تو فرماتے ہیں وہ تمہاری ان روحوں کے ذریعے سے ان نفسوں کے ذریعے سے تمہاری جو پیاس ہے اس کو بجھا دے گا تو اب فرماتے ہیں اب کیا کرو مست شو از شراب جامع الست اب وہ جامع الست جو پیا ہوا ہے وہ روز ازل میں اس کی شراب کی معرفت سے مست ہو جاؤ بے خود ہو جاؤ محویت میں چلے جاؤ یعنی اس معرفت آپ وہ جو معرفت جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس نے تمہارا مقدر کر دیا تم پر مکمل کر دیا تمہیں اس کے لیے منتخب کر لیا ہے تاکہ تا ان چیزوں کے ادراکے معنی اور اس کے تصرفات حصی اور مانی وہ تم تک پہنچ جائے اور تم ایک کامل فرد ایک کامل شعور ایک کامل وجود بن جاؤ تو آخر پہ مولانا فرماتے ہیں اس کے مکتا میں شمس تبریز ساکیے دل ماست تو شمس تبریز جو ہیں وہ اس دل کے ساکی ہیں اب یہ جو جامع لسط ہے وہ ہم ان کے ہاتھ سے پینا چاہتے ہیں تو فرماتے ہیں وَسَقَاهُمْ هُمْ اوس اے مولا تو تو نے ان کو یہ اپنا جامع معرفت پلا رکھا ہے شراب تہور کا جامع معرفت جامع لسط کا جامع معرفت پلا رکھا ہے تو اے مولا تو نے ان کو پلایا ہے ان کی نسبت سے ان کے توسط سے ان کے صدقے سے ہمیں بھی پلا دیں تاکہ ہم بھی وہ جامع لسط پی لیں اور تمہارے ساتھ جڑ جائیں تمہارے ساتھ تعلق میں آ جائیں اور وہاں ملنے والے انوار و تجلیات اور ان میں ملنے والا سرور وہ ہم بھی حاصل کر سکیں تو اس غزل میں مولانا یہی سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ جب حق تم تک پہنچ گیا ہے مکمل ہو گیا ہے اور تم وہ چیزیں دیکھ رہے ہو تم پر وہ چیزیں ظاہر کر چکا ہے تو پھر اس کی تسبیح کرو اس کا شکر بجا لاؤ اور اس کے معرفت کے اس کی محبت کے مرگزاروں میں پھرو اس کی چراغاہوں میں رہو اس کے ساتھ تعلق اور نسبت میں رہو اور جہاں جہاں اس نے اپنے بندگان خاص اہل حق اہل معرفت پیدا کیے گئے ہیں پیدا کر رکھے ہیں جو جو اس کے ہونے کے نشانات ہیں ان کو ڈھونڈو ان کی خوشبو سے فائدہ لو جو اہل حق ہیں اہل معرفت ہیں جن تک اللہ نے اپنی معرفت کو پہنچا دیا ان کے ساتھ جڑ جاؤ اگر نجات چاہتے ہو اور پھر ہدایت لے لو وہاں سے ہدایت جو ہے وہ تمہیں ملے گی وہ ہدایت تم لو اور اپنی جو اس راستہ ہے اس راستے کو مکمل کرو اور تاکہ وہ جو تم اپنے نسیان کی وجہ سے چیزوں کو بلا چکے ہو وہ تمہیں ان کے ساتھ تعلق میں جا کر مکمل ہو جائیں گی اور پھر انہی کے ساتھ تعلق میں رہتے ہوئے تم جامع معرفت اور جامع الست بھی پی لو گے اور یہ شمس تبریز جیسے شخص کی نسبت میں جا کر ہوگا جہاں یہ سب کچھ ہوگا وگرنہ اکیلے یوں ہی اگر بھٹکتے رہے تو کچھ نہیں ہاتھ آئے گا تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری اس قابش کو قبول فرمائے اور یہاں سے ملنے والے تمام انوار و تجلیات اور فیوزات ان کو ہمارے لیے باعث راحت باعث سکون بنائے وما علیہ المبین